حضرت امیر نبیل رحمت اللہ کی امانت ہے. میرا کشمیر بدنام مت کرو، میرے کشمیر کا نام تقدس سے لے لو، میری صوفیت کا نام تقدس سے لے لو. میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق ہوں، کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق ہونا گناہ ہے؟ اگر یہ گناہ ہے میں ہزار بار بولتا رہوں گا میں عاشقان رسول، میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وسلم. میرے ساتھ آواز اٹھاؤ اور بہت زور سے اٹھاؤ، سرکار کی آمد، زور سے سرکار کی آمد، نور نبی کی آمد، نور نبی کی آمد، نور کی آمد. تم بڑے بڑے ایوارڈ پہ رکھتے ہیں تو شکر عمر کران گزارش کی ان کران ایوارڈ پہ شکریہ بے تو